हाँ बोलो। हाँ हेलो। हाँ बोलिए ना। ये मैं मोहम्मद अब्दुल्ला बोल रहा हूँ हजरत। अरे मैं हजरत नहीं हूँ भाई, बोलो। अच्छा, ये जो आपने 12 वफात और 12 रबी अव्वल से ताल्लुक से पोस्ट डाला है हाँ इस ग्रुप हाँ में, हाँ तो बोलिए ना। वही क्या जानना था कि 12 वफात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही तारीख है वफात की? तारीख? हाँ कितनी तारीख है? भाई, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपने हाँ, पोस्ट डाला ना? जब पोस्ट डाला तो उसमें लिखा होगा ना, देखे ना कितना लिखा हुआ है। नहीं, मुझे उर्दू नहीं आती ना। अरे उर्दू नहीं आती तो इंग्लिश में आती है। हाँ, इंग्लिश आती है, मराठी आती है, गुजराती आती है, हिंदी आती है। अच्छा, उर्दू अरबी हाँ, नहीं आती है? नहीं अरबी आती है, उर्दू नहीं है, पढ़ना आता है। अच्छा, अरबी आता है। हाँ, अरबी पढ़ लेता हूँ, हाँ कुरान तो, शरीफ पढ़ा हूँ। हाँ तो पढ़िए उसमें। अरबी समझ नहीं पाता हूँ। अरे अजीब आदमी हो यार, अभी बोलते हैं अरबी आती है। अरबी पढ़ना आता है, समझना नहीं आता है। हाँ तो पढ़ो उसमें, वो पोस्ट में फतवा तो आप रिजविया भी का बता पोस्ट है। दीजिए ना सर, आपने अरे डाला आपने है तो। बोले ना, पढ़ा ना, अब आपको मेरी क्या इस्लाह समझ में हो आया? जाए, अरे मेरी इस्लाह हो जाएगी ना सर। हाँ तो उसमें क्या लिखा हुआ, वो फतवा रिजविया में क्या लिखा हुआ है? फतावा रिजविया नहीं होता है, हाँ फिर क्या होता है? फतावा रजविया होता है। रजविया होता है। अच्छा, रिजविया हाँ, नहीं, रजविया होता नहीं है। रिजविया नहीं होता है, रजविया होता है। अच्छा, रजविया होता है, ठीक हाँ, है। पहले आप बोलना सीख जाए। हाँ हाँ ठीक है ना भाई, आप बहुत अच्छा बोल रहे हैं। कहीं अब्दुल्ला तोतला भाई तो नहीं बोल रहे ना? नहीं, मैं अब्दुल्ला ही बोल रहा हूँ, तोतला तो आप बोंदे, आपसे अशरफ अली थानवी साहब बोंदे, वो मालूम नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा, तो अब्दुल्ला तो आपका तोतला भाई आपको। आपका नाम नहीं पता है ना सर? आपने नाम अरे हजरत नाम नहीं हूँ ना भाई मैं। अरे तो नाम बता दें कि नाम बताना सुन्नत रसूलुल्लाह है। हाँ, हाँ, नाम बताएंगे? मेरा नाम महमूद है। महमूद? हाँ बोलिए। पूरा नाम? अरे नाम महमूद आलम है मेरा, और पूरा अच्छा, नाम क्या? महमूद आलम नाम है। जी, हाँ। देवबंदी है आप? ये देवबंदी क्या होता है? अरे उलमाए देवबंद मानने वाले ना? नहीं नहीं भाई। अच्छा, अहले हदीस है। हाँ हाँ। अच्छा, अहले हदीस है। एक मिनिट, एक मिनिट। आपला कॉल होल्डवर ठेवलेला आहे, कृपया लाईनवर रहा. आप जिस हाँ बोलिए महमूद आलम साहब। हाँ बोलिए ना अब्दुल्ला तोतला। हाँ जी, ये बतावा रजवियों में क्या लिखा है आला हजरत ने? हाँ तो पढ़ो ना, आपके आला हजरत ने लिखा, वो भी नहीं पढ़ने आता है। अरे भाई, आप और आपने अरबी तो आती है ना, आपने बोले ना अरबी मेरे को आती है। अरबी पढ़ना आता है, हाँ तो पढ़िए ना। अरबी समझ में नहीं आती है, हाँ। अहले हदीस नहीं हूँ ना। अच्छा अच्छा, तो पढ़िए, तो क्या लिखा है, पढ़ना तो आता है ना, पढ़ो। आला हजरत के समझे अब्दुल, आप क्या हुआ? आला हजरत की बात मानते हो? क्या हुआ? आप आला हजरत की बात मानते हो? अरे आप तो मानते हो ना, इसलिए तो पोस्ट लगाया है। अरे नहीं, मैं क्या मसला क्या है? ये दे रहे थी 12 रबी अव्वल तो 12 वफात है हुजूर पाक की, तो मैं उनसे तारीख पूछ रहा हूँ तो ये बता ही नहीं रहे। अच्छा, हेलो, हाँ अभी कौन आ गए? ये मेरा नाम हमारे फारूक फारूक है। भाई। अच्छा फारूक भाई बोल रहे हैं, बोलिए फारूक भाई। क्या हो गया? फतावा रिजविया में क्या लिखा है? अरे वो बोल रहे हैं मुझे अरबी आती है पढ़ने, समझ में नहीं आती, तो बोला क्या लिखा हुआ पढ़ के बता दीजिए, वो पढ़ ही नहीं रहे हो अपने अब्दुल्ला ठीक है, भाई। जाने दीजिए। तो हाँ आप हाँ, मतलब इसमें क्या मतलब जानना चाह रहे हैं? फतावा मैं रिजविया कुछ में नहीं क्या आना चाहता हूँ, उनको ही या तकलीफ थी, तारीख उन्होंने फोन किया मिलाद था। के ताल्लुक से? नहीं नहीं, मुझे कुछ नहीं जानने का था, वो उन्होंने फोन किया था, अब्दुल्ला भाई ने। अच्छा, हाँ हाँ, आप कौन से मसला के ताल्लुक देवबंदी अहले हदीस? अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस हूँ। अहले हदीस हैं आप? हम्म। तो आज के जो मौलाना लोग हैं वो कहते हैं कि मिलाद मनाना बिदअत है, तो आप इससे मुत्तफिक हैं? क्या हुआ? आपके जो मौलाना लोग हैं हम्म। वो लोग कहते हैं कि मिलाद मनाना बिदअत है, अच्छा, तो आप उनकी इस बात से मुत्तफिक हैं? हाँ तो फिर क्या है, आपके नज़दीक क्या है, सुन्नत है? हमारे नज़दीक जायज़ है। अच्छा, बिदत की देखिए, अपोजिट क्या फर्ज होता है? होना, बिदत का अपोजिट क्या होता है? बता देता हूँ मैं आपको। हाँ। इस्लाम में एक फर्ज होता है, अरे एक मैं वो वाजिब सब है। छोड़ दीजिए, अभी बिदत कहा ना, तो उसका अपोजिट क्या होता है बिदत का? इसीलिए आपको जब इल्म सिखाया नहीं गया ना, तो मेरे से सीख लो, इल्म जहाँ से मिले ले अरे लो भाई ना। वो फारूक भाई, मैं जो पूछ रहा हूँ बिदत का अपोजिट हाँ, क्या है? देखिए, इस्लाम में फर्ज होता है, वाजिब होता है, सुन्नत मेदा है, सुन्नत गैर मौक़दा है, उसके बाद आता है नफिल,
اس کے بعد آتا ہے مستحب. میں پوچھ رہا ہوں کہ بدعت کا اپوزٹ کیا ہے؟ تو میلاد منانا جو ہے وہ ایک مستحب عمل ہے. میں وہ نہیں پوچھ رہا ہوں، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ ہاں بتا دیا، میلاد منانا سنت نہیں ہے، یہ مستحب عمل ہے، ایک جائز عمل ہے. اچھا، مطلب سے ثواب وغیرہ کچھ نہیں ملے گا آپ لوگ کو؟ ملے گا نا. ملے گا. دیکھو اگر کیسے ملے گا ہاں. کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس دن پیدا ہوئے ہوں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں اگر مسلمان خوش ہو، ہوں. خوشی کا اظہار کرے تو بالکل اس کو ثواب ہے، ہوں. کیونکہ وہ اپنے نبی کی پیدائش کی خوشی میں خوش ہو رہا ہے نا. ہوں. اور جو کام کیے جاتے ہیں، جیسے دیکھیے ہم جو میلاد کو مانتے ہیں وہ جو ہمارے عالم لوگ مناتے ہیں نا، وہ والے میلاد کو ہم مانتے ہیں. ہوں. جیسے میلاد شریف میں جلوس نکالتے ہیں جو ہمارے اچھا، علماء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے پہلے کہ میری بات سنیے نا. ارے بھائی اتنا تو بول لیے نا یار فاروق بھائی، اتنا ارے بول لیے نا، تھوڑا سنیے تو. واضح ہو جائے نا، واضح آپ کی دیکھیے. ارے آپ بولتے بولتے پھر کاٹ کے بھاگ جائیں گے، بولیں گے بھائی میرا ہو گیا ریکارڈنگ پورا. انشاءاللہ ایک گھنٹہ میں نہیں بھاگوں گا. آپ سنو نا، تھوڑا بول لیجیے، تھوڑا سن ایک لیجیے. گھنٹہ لکھ لیجیے آپ. ارے رکو نا یار فاروق بھائی، رکو نا آپ یار. نے کہا ثواب ملتا ہے، میں نے کہا ملتا ہے. اب تو کیسے ملتا ہے وہ آپ کو جاننا پڑے گا نا. ہاں ہاں. ہاں، تو جب جلوس نکالتے ہیں تو اس میں نعت شریف پڑھتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے نعرے لگائے جاتے کیا ہیں. بیٹا، رکو ایک منٹ. ہوں. ایک منٹ. ہاں ہاں. یہ لو، ارے 20 روپے لے لو، 10 روپے بعد میں دے. چل ہاں بولو فاروق بھائی. ہاں، تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں پڑھی جاتی ہے، آپ کی تعریفیں بیان کی جاتی ہے. پھر اس میں لوگوں کو شربت وغیرہ پلایا جاتا ہے، کھانا وغیرہ کھلایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، بس رکیے نا تھوڑا. جو جلسہ ہوتا ہے پورا سنیے. آپ سنتے ارے یار اب اتنا بول دیا، رکیے نا تھوڑا پوچھنا ہے نا اس میں. نہیں تو آپ پوچھیے، میں پہلے پورا بول لوں. ارے تھوڑا پوچھ لینے دو نا. سوال کا جواب دوں گا میں انشاءاللہ عز و جل. پہلے پورا سنیے نا کہ اصل میلاد ہوتا کیا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا. ارے سن لو نا فاروق بھائی، سوال تو سن لو یار. کہ جو جاہل لوگ جو کرتے ہیں اس کو میلاد کہا آپ کے مولویوں نے. آپ لوگوں کو گمراہ کر دیا، کیونکہ ان کی روزی چلنا ہے نا بھائی، ان کا بھی پیٹ ہے اپنا. ٹھیک ہے، ہماری پیٹ چل رہا ہے. آپ سن لیجیے نا، آپ نے کہا نا کہ آپ لوگ جو کرتے ہیں شربت بانٹتے ہیں، شربت پلاتے ہیں نا، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں. ہاں لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں. یہ ثواب ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنا یہ بھی ثواب ہے. ٹھیک ہے، سنیے نا میرے. یہ بھی ثواب ہے. چلو ٹھیک، چپ ہوئیے نا میرا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو نا میرے بھائی، اب سن لیجیے نا، آپ سنیے نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے رسول کا فرمان، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں پیر کے دن پیدا ہوا تو ٹھیک ہے، تو اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. روزہ رکھتے تھے. تو آپ لوگ روزہ رکھتے ہیں اس دن؟ روزہ رکھتے ہیں؟ ہاں، بہت سارے ہمارے لوگ رکھتے ہیں. آپ نہیں رکھتے؟ میں تو نفلی روزہ ہے تو میں تو نہیں رکھ پاتا ہوں. باقی نہیں، آپ نبی سے عاشق رسول ہیں اور عید میلاد منا رہے ہیں. اللہ کے رسول حدیث میں آیا ہے کیا کہ روزہ رکھتے تھے؟ تو کہاں پہ آیا؟ حدیث میں آیا ہے. آپ کو چاہیے تو ریفرنس آپ کو یہ میں لگا دوں گا اسے ساتھ میں. ہاں رکھتے ہیں. ہاں آپ رکھتے ہیں؟ نہیں رکھتا ہوں نا. کیوں؟ آپ اہل حدیث نہیں ہیں؟ حدیث کا عمل نہیں کرتے آپ؟ ہاں، ہمارا دعویٰ نہیں ہے نا عاشق رسول کا. ہمارا جو ہے نا عید میلاد پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن منانے میں ہمارا وہ نہیں ہے نا. ٹھیک ہے نا. آپ کا دعویٰ یہ ہے نا کہ آپ اہل الحدیث ہیں اور اہل حدیث جو حدیثوں پر عمل کرنے والے ہیں. یہ دعویٰ ہے کہ نہیں ہے کہ جھوٹا دعویٰ ہے؟ آپ رکیے تو. آپ تو اب یہاں عاشق رسول نکل گئے نا، روزہ نہیں رکھتے نا. اب جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سنو نا فاروق بھائی، ہمارے عاشق رسول ہونے کی نفی کرو گے تو میں آپ کے اسی عمل سے آپ کے اہل حدیث ہونے کی نفی کر دوں گا. تو عاشق رسول ایسے ہیں کہ اس دن جس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فاروق بھائی رکو نا، سنا اتنا سن لیے. ابھی کہا کہ حدیث میں موجود ہے، تو حدیث پہ آپ کا عمل نہیں ہوا، اور جب حدیث پہ آپ عمل ہی نہیں کرتے تو اہل حدیث ہوئے کیسے؟ وہ بتائیں گے نا. آج کے رسول، رکیے نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں پیر کے دن پیدا ہوا ہوں اور اسی دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. کس دن رکھتے تھے؟ پیر کے دن روزہ رکھتے تھے. ہاں، یہ جشن عید میلاد النبی منا رہے ہیں، نبی کی پیدائش کا خوشی منا رہے ہیں. اللہ کے رسول کس طرح منا رہے تھے؟ روزہ رکھ کے منا رہے تھے.
और ये क्या कर रहे हैं उस दिन, सुनिए ना यार, और आप क्या कर रहे हैं उस दिन लोगों का रोजा जो रख रहे हैं, कोई जो आशिक़े रसूल हैं उनको शरबत बांट के उनके रोजे तोड़ा रहे हैं। मतलब क्या कर रहे हैं, और खाने खिला रहे हैं कि भाई रोजा मत रखो, नबी की जो मतलब जो कुछ लोग भी रख रहे हैं उन भी मतलब ना करे वो अमल, आप ये कर रहे हैं ना। मतलब आप मान गए कि नबी ने खुद अपना मिलाद मनाया रोजा रख के, यही कहना चाह रहे हैं ना आप? हाँ, आप जो कह रहे हैं कि नबी ने खुद अपना मिलाद मनाया रोजा, आप किस तरह मनाया? रोजा रख के बोल तो दिया, रोजा रख के। तो आप मनाते हो रोजा रख के? अरे हमारे बहुत सारे लोग रोजा रखते हैं। कौन रखते हैं? आप तो खुद नहीं रख रहे हो ना, वो अब्दुल्ला भाई आप रखते हो? अरे तो भाई मैं तो अवाम में से हूँ। हाँ, तो मतलब अवाम के लिए नहीं है वो, आशिक़े रसूल आप नहीं है अवाम। अगर मैं आपकी आवाम को देखूँ, आप मेरे आशिक़े रसूल नहीं है ये फारूक साहब, ये आशिक़े रसूल नहीं है। अब्दुल्ला भाई आप सुनते ही नहीं आप। अगर आप मैं आवाम, अरे रुको ना, अब्दुल्ला भाई को भी लेने दो ना, वो भी फोन किए थे ना। अब्दुल्ला भाई कहाँ गए? अरे भाई मेरे से कर लो ना बात। हाँ, ये आशिक़े झूठे आशिक़े रसूल निकल गए। देखिए आप बोलने नहीं दे रहे हैं। हाँ बोलिए। आपके अंदर कमी होती है कि आपके मौलवी सिर्फ आपको चिल्लाना सिखाते हैं। चिल्ला रहा हूँ मैं तो बोलना मतलब वही हो गया ना। अरे चिल्लाना और बोलना, अरे यार फारूक भाई मैं बोल रहा हूँ कि आप झूठे आशिक़े रसूल साबित हो गए ना। तो आप तो झूठे अहले हदीस साबित हो गए फिर। हदीस पे अमल नहीं हुआ आपका। हंसने का नहीं, देखो कुरान और हदीस पे बातें हंसने का नहीं, ये ना गैर मुहज़्ज़ब बात है। तो आपके मौलवियों ने आपको यही तहजीब सिखाई है। नहीं आपने इतना बड़ा, आप इतना सुनो ना फारूक भाई, आप इतना बड़ा जुलूस निकाल रहे हैं। जो तरीका है ना, अगर आपको ईद मिलाद मनाना है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह मनाए, जैसे उन्होंने कहा कि हदीसों में जो आता है हमें जो सुन्नत में मिलता है, मतलब आप मान गए ना कि रसूलुल्लाह ने अपना मिलाद मनाया। किस तरह मनाया? किस तरह मनाया? आप किस तरह मनाते हैं? आपके कोई आप किस तरह मनाते हैं? हाँ, तो अब आप फिर मनाएंगे क्या नहीं मनाएंगे? आप तो कहते हैं कि हम तो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते, हर बात मानते हैं। हाँ, तो आप भी खुद कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल ने अपना मिलाद खुद मनाया रोजा रख के, तो आप उस दिन रोजा रख करके हुजूर का मिलाद मनाएंगे या नहीं मनाएंगे? क्या नबी तो पैदा हुए तो कौन नहीं मानता है नबी पैदा हुए? मिलाद का मतलब क्या पैदाइश होती है? आपने कहा कि हुजूर ने रोजा रख करके अपना मिलाद मनाया। तो तुम रोजा रखते हो कि नहीं रखते हो? वही तो पूछ रहा हूँ मैं। क्या अहले हदीस फिरके वाले नबी की बात को मानेंगे, नबी की सुन्नत से अमल करेंगे, नबी की हदीस को मानेंगे या इनकार? अहले हदीस तो मानते ही ना, हदीस तो पेश कर रहे हैं ना। तुम्हारे आशिक़े रसूल तुम कहाँ रख रहे हो? तुम रोजा तुम्हारा दावा है ना, ईद मिलादुन नबी, ईद मना रहे हो ना उस दिन। अल्लाह के रसूल तो रोजा रख रहे हैं और तुम कह रहे हो उस दिन ईद है। अल्लाह के रसूल ईद के दिन रोजा रख रहे हैं, ईद के दिन रोजा रखा जाता है। भाई साहब सुनिए ना। हाँ फारूक भाई, ईद के दिन रोजा रखा जाता है। हाँ, आप और अहले हदीस फिरके वाले फिर रोजा रख करके मिलाद मनाएंगे क्या? ईद मिलाद रोजा ईद के दिन रोजा होता है। आपने तो कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी विलादत पे रोजा रखा, तो आप हुजूर की विलादत पे रोजा रखेंगे ना हुजूर की तरह? हुजूर की सुन्नत पे अमल करेंगे या नहीं? इंशाअल्लाह क्यों नहीं। मुसलमान तो इस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करने वाले, मगर तुम कहाँ रख रहे हो ना भाई? तुम तो आशिक़े रसूल तुम्हारा दावा है ना, तुम्हारी तो जमात रख रही क्या फारूक भाई? अभी हमारे यहाँ पे एक अहले हदीस ऐसा है जो दारू पीता है। मैं ये पूछ रहा हूँ फारूक भाई, आपकी जमात तो दावा है ना। तो मेरी जमात के जो उलमा हैं हम उनको देखेंगे या हमारी जमात के जोहला को देखेंगे? तो आपके जमात के उलमा और आपकी जमात के जो लोग हैं वो उस दिन क्या कर रहे हो आप लोग? सुनिए ना फारूक भाई, आप क्या कर रहे हो? आपका अमल बताया आपने। आप लोगों पर जुल्म करते हैं। अरे सुनो ना यार फारूक भाई, रुको ना, आप रुक जाओ ना 2 मिनट। आपने क्या कहा उस दिन आप शरबत बांटते हैं? शरबत क्यों बांटते भाई? जिस दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखा तो आपको क्या कराना चाहिए? इफ्तारी कराना चाहिए। तो आप क्या कर रहे हैं? शरबत बांट रहे हैं, लोगों के रोजा तोड़वा रहे हैं। सुनो, और दूसरे बाद में आप क्या कर रहे हैं? उनके लिए है। हाँ, जो लोग रोजा नहीं रखते उनके लिए है। क्या रोजा नहीं रखते मतलब वो आशिक़े रसूल नहीं है? अगर आप वो आशिक़े रसूल नहीं है मतलब आशिक़े रसूल नहीं हो आप लोग, झूठे दावे हैं आपके। मतलब रोजों को अल्लाह के रसूल का जो तरीका है रोजा रख के, उन्होंने रोजा रखा तो आप लोग उसके अमल बरखिलाफ करके रोजा तोड़वा रहे लोगों का। अच्छा, मतलब बहुत सारे जैसे सऊदी में ले लो, रमजान में भी होटलें खुली रहती है वहाँ पे। अरे यार फारूक भाई, कहाँ से कहाँ भाग रहे हो यार तुम? अभी तुम्हारा ये जो जमात का दावा है
शरबत बांटना और खाना खिलाना, सुनो ना, और फारूक भाई मतलब लोगों को पकड़ पकड़ के बुलाते और यार होटल खुली है, खाना खाओ, रोजा तोड़ो, ऐसे ही करते हैं ना। हाँ फारूक भाई, तो आप लोग का अमल बता रहे हो ना, आप लोग किसमें किसको आप, और इसमें आपको सवाब मिल रहा है, शरबत पिलाने पे आपको सवाब मिल रहा है ना भाई। सऊदी में रमजान में भी होटलें खुली होती है, तो आप लोगों को बुला बुला के रोजा, ये है फारूक, हमारे फारूक बरेली साहब हैं, ये क्या कर रहे हैं, इनकी जमात का दावा ये आशिक रसूल, ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, और ये इनका काम ये है कि लोग को रोजा जो रख रहे हैं उनको रोजा तोड़ाना, इस तरह शरबतें बांट के और लोगों को खाना खिला के। और आप ठीक है फारूक भाई, बहुत अच्छी हुई आपसे बातचीत करके, ठीक है चलो। आपने माना कि हुजूर मिलाद मनाते थे, किस तरह मनाते थे, और आपकी जमात का दावा किस तरह है? और आपका कोई भी अहले हदीस का फर्द या मौलवी हुजूर की सुन्नत पे अमल नहीं करता, वो रोजा रख करके हुजूर का मिलाद नहीं मनाता। हमारा दावा नहीं है ना आशिक रसूल का, अहले हदीस होने का दावा नहीं है, आशिक रसूल का नहीं है ना। अच्छा, मतलब जो आशिक रसूल और अहले हदीस अलग अलग है ना, मतलब आप आशिक रसूल नहीं हो। नहीं, हम आशिक रसूल कहाँ है, आशिक रसूल तो आप है ना। अच्छा, आपने मान लिया कि आप हुजूर से मोहब्बत नहीं करते। हम आशिक थोड़ी ना है, हम तो मोहब्बत रखने वाले हैं, आशिक थोड़ी ना है। अच्छा, आप मोहब्बत करते हो हुजूर से, तो हुजूर के काम से भी मोहब्बत होनी चाहिए। हाँ, तो हम आशिक नहीं है ना, रोजा रखा फारूक साहब, हम आशिक रसूल का हमारा दावा नहीं है, हमारा मोहब्बत रसूल का दावा है ना। हुजूर तो मोहब्बत रसूल का दावा है, और आप मोहब्बत रसूल, आपका तो आशिक रसूल का दावा है ना, तो आप मोहब्बत रसूल नहीं का दावा आपका झूठा हो गया फिर। हाँ, आप रोजा ही नहीं रखते मिलाद के दिन, आप मोहब्बत रसूल का दावा ना आपका। हाँ, तो आप तो रोजा ही नहीं रखते मिलाद के दिन। इंशाअल्लाह तो हम तो रोजा रखेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और आपके सारे मौलवियों में ये ऐलान कर दो हाँ। कि भाई हर अहले हदीस मौलवी, चाहे वो कितना भी बड़ा बिदअती मुशरिक काफिर जहन्नम में क्यों ना हो, वो मिलाद के दिन रोजा रखेगा। और ये आशिक रसूल वाले क्या करेंगे? इंशाअल्लाह हम भी रखेंगे, हाँ, लेकिन हुजूर का मिलाद मनाएंगे। हाँ, हुजूर का मिलाद तो मनाएंगे। कैसे? क्या मतलब कैसे? शरबतें बांट के, खाना खिला के? बिल्कुल, जो लोग नहीं रखेंगे उनके लिए वो भी सुविधा करेंगे। ठीक है फारूक भाई, चलो बहुत अच्छा है। रोजा है, हाँ, आप ही ऐलान करें। अरे तो आपका दावा देखिए ना, हमारा ये दावा नहीं है, ठीक है, आपका दावा है कि 12 जो है ना, मतलब मोहब्बत रसूल का दावा आपका झूठा है, ऐसा आपका आशिक रसूल है ना भाई, आशिक रसूल। अच्छा, मतलब आप मोहिब रसूल नहीं है। हाँ, कैसे आशिक रसूल हो यार? मतलब आप अहले हदीस नहीं है, हदीस पे अमल ही नहीं करते हैं। अरे फारूक भाई, ठीक है चलो। मतलब आप झूठे अहले हदीस हो गए। हाँ? झूठे अहले हदीस हो गए, हदीस पे अमल ही नहीं करते आप। कैसे आशिक रसूल है यार? हदीस में मौजूद हैं। हाँ? आप कैसे अहले हदीस है बताइए? कैसे आशिक रसूल बन गए यार आप लोग? आपकी पूरी जमात अमल नहीं करते हैं। हाँ? आपके मुल्ला चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि अहले हदीस हदीस पर अमल करता है, और आप खुद कह रहे हैं कि हदीस में हुजूर ने खुद अपना मिलाद रोजा रख करके मनाया। हाँ। और आप लोग, आज तक मैंने नहीं देखा कि कोई हुजूर का मिलाद मना रहा है रोजा रख करके। हाँ, तो हमारा दावा नहीं है ना मिलाद मनाने का। मतलब हुजूर ने मनाया। हाँ, हमारा तो दावा नहीं है ना मिलाद मनाने का। अच्छा, मतलब हुजूर का दावा आपके लिए काफी नहीं है, हुजूर का अमल आपके लिए काफी नहीं है। काफी आप खुद ही नहीं कर रहे तो? अरे आप, हुजूर का अमल आपके लिए काफी नहीं है ना, ये क्या कहना चाह रहे हैं ना आप? क्या? अरे भाई, आपका दावा है कि हम इताअत रसूल करते हैं, रसूल। अरे आप फारूक भाई खुद ही पहले बोले ये नफली रोजा है, इसको हम रखें। अरे ठीक है, आपका दावा। हाँ, हम रखेंगे तो हमको सवाब मिलेगा, नहीं रखेंगे तो हमको सवाब नहीं मिलेगा। हमारा दावा नहीं है ना ये जश्न ईद मिलादुन नबी पे। मतलब दावा आपका है ना, आशिक रसूल आप है ना फारूक भाई। रोजा रखा और हदीस, अगर हमने उस पे अमल नहीं किया ना तो हमको गुनाह नहीं मिलेगा ना। हमने अगर उस दिन रोजा नहीं रखा तो हमको गुनाह नहीं मिलेगा। तरीके से हमारे ऊपर भी है, क्योंकि वो नफली रोजा है। मैंने आपको पहले ही बताया, इस्लाम में फर्ज है, वाजिब है। हाँ, तो नफली रोजा है, मगर आपका तो जो तरीका है, जो नबी ने, आपका तो आशिक रसूल का होने का दावा है ना कि भाई इस दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जश्न ईद नबी मनाएंगे हम, तो किस तरह मनाएंगे? मतलब आपका दावा झूठा हो गया अहले हदीसों पे अमल करने का। देखिए ये है फारूक साहब, इनका दावा ये आशिक रसूल का। क्या नाम है इनका? अब्दुल्ला भाई। अब्दुल्ला भाई चले गए लगता, चले। नाम क्या आपका? अरे फारूक भाई अभी नाम बता दिए, अब जाइए, आपका काम हो गया भाई, चलो आपका काम हो गया, चलो अस्सलाम वालेकुम। महमूद आलम अहले हदीस साहब हैं, दावा इनका हदीसों पे अमल करने का है, लेकिन हदीस पे अमल नहीं करते। इनको चाहिए कि ये अपना स्लोगन कैसे चेंज करे मालूम है?
کہ اہل حدیث صرف فرض والی حدیثوں پہ عمل کرتے ہیں، ہر حدیث پہ عمل نہیں کرتے، ہے نا. اور آپ عاشق رسول والے کیا کرتے ہیں؟ میں نے تو بتا دیا اسلام کی 5 چیزیں، فرض ہے، واجب ہے، سنت موقدہ ہے، سنت غیر موقدہ ہے، پھر نفل ہے، پھر مستحب ہے. مگر اللہ کے رسول کے وسلم کے طریقے پر نہیں چلیں گے، مطلب سنت کو نہیں چلیں گے، نفل ہے نا، بدعتیوں کے راستے پہ چلیں گے نا. حضور نے خود فرمایا کچھ بہت سارے ایسے عمل کیے جو اس کو چھوڑ دیا، اور یہ کہہ کر کے چھوڑا کہ یہ میری امت پر واجب نہ ہو جائے، فرض نہ ہو جائے. بہت سارے ایسے عمل چھوڑے حضور نے، اور جس پر زور دیا حضور نے وہ اپنی سنتیں ہیں اور فرائض ہے. آپ تو اس دن عید مناتے ہیں نا، عید ہے نا آپ کی وہ تو. اچھا، مطلب آپ محب رسول نہیں ہیں، اہل حدیث عید ہے نا آپ کی، وہ عید ہے کہ نہیں مناتی عید؟ مطلب آپ کی نہیں ہے؟ نہیں، ہماری عید نہیں ہے نا بھائی. ارے بھائی فیروز اللغات میں اور عید فیروز اللغات میں عید. ہاں اچھا، عرب کی لسان العرب جو لغت کی کتاب ہے اس میں عید کا معنی خوشی کا دن. اچھا، کتنی عیدیں ہیں اسلام میں؟ تو خوشی کا دن. کتنی عیدیں ہیں اسلام میں؟ اسلام میں تو ہر جمعہ کو عید کا دن ہے. اچھا، جمعہ عید کا دن ہے. حضور نے فرمایا کہ جمعہ جو مسلمانوں کی عید ہے، ہاں، لیکن مسلمان فرمایا نا، اہل حدیث تھوڑی فرمایا. یہ ہفتہ سالانہ کتنی عیدیں ہیں مسلمانوں کی؟ ارے جمعہ سالانہ کتنی عیدیں ہیں؟ سالانہ مطلب ایئرلی جو روز آئے وہ عید کی اہمیت نہیں، جو 2 بار آئے اس کی اہمیت، ایسا کہنا ہے. سالانہ کتنی عیدیں ہیں؟ مطلب آپ روز مناتے ہو جمعہ ہر پیر کو، مطلب جیسے عید میلاد النبی مناتے ہو؟ ارے فاروق بھائی سدھر جاؤ یار، بدعت تو چھوڑو، سنتوں پہ عمل کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام میں اللہ ہے نا 2 عیدیں دی ہیں، 2 عیدیں اللہ نے 2 عیدیں دی ہیں مسلمانوں کو، 2 عیدیں، ایک عید الاضحیٰ، ایک عید الفطر. ٹھیک ہے، اور جو اللہ کے نبی نے حدیث میں فرمایا کہ جمعہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، وہ اس کا انکار کر دیا. کیا یہ ہفتہ واری ہے نا؟ میں سالانہ پوچھ رہا ہوں نا تم کو، اس لیے تو بتایا جاہل بھائی. سالانہ کتنی عیدیں ہیں سالانہ؟ مطلب آپ سالانہ مانو گے، اور جو ہر ہفتہ آ رہی ہے اس کو نہیں مانو گے. ہفتہ واری تو کہاں منا رہے ہو تم؟ ہفتہ واری جو عید تم منا رہے ہو اللہ کے نبی کی پیر کو، کہاں تم منا رہے ہو ہفتہ واری میں؟ ارے اللہ کے نبی فرمائے کہ جمعہ پیر کے دن پیدا ہوئے نا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کو روزہ رکھتے تھے. تم کہاں رکھ رہے ہو یار؟ کون سی تم عمل کر رہے ہو اس پہ؟ ارے تو آپ کا تو دعویٰ ہے نا کہ اب اہل حدیث ہر حدیث پہ عمل کرتا ہے، تو آپ تو حدیث کے منکر ہو. یہ ہے عاشق رسول، جھوٹے دعوے ان کے. یہ کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں، اس کے رسول میں ڈوبے ہوئے ہیں. ان کے مولوی کہتے ہیں کہ ہمارا ہر کام قرآن و حدیث والا، لیکن حدیث پہ عمل نہیں ہے ان کا. دیکھیے یہ ہے فاروق بریلوی صاحب، یہ عید جو ہے مسلمانوں کے سالانہ 2 عیدیں ہیں. ان کے یہاں کتنی عیدیں ہیں؟ 3 عیدیں بنائی ہیں انہوں نے. یہ ایک بدعت ایجاد کی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کل بدعت جلالہ، تمام کی تمام جو بدعتیں ہیں جلالت ہے، گمراہی، اور گمراہی جہنم میں لے کے جانے آنے والی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم آپ کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں کہ بھائی آپ آئیے، اسلام کی طرف آئیے، اور بدعتوں کو چھوڑیے. اور اللہ کے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں 2 عیدیں دی ہیں وہ ہمارے اسلام کے لیے کافی ہیں. اہل حدیث کانفرنس جو کرتے ہیں وہ بدعت ہے. اہل حدیث مسجد. اچھا، اب یہ چھوڑ کے ٹاپک بھاگ گئے تم. نا آپ نے بدعت کے ٹاپک کو لایا نا. کہاں؟ ارے بدعت ہی چل رہی ہے نا، تم ہی تو فون کیے. بھلے بھائی تم اس کو بدعت مانتے ہو کیا؟ ہم تو بدعت مانتے ہی ہے نا، ہم تو بدعت ہی مانتے ہیں نا. تم تو کہا، ہم نے کہا کہ بدعت کا اپوزٹ بتائیے کیا ہے، تم بتائے نہیں بتا پائے نا. زندگی پائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، پوری زندگی اسلام کی تبلیغ کی، لیکن کبھی بھی اہل حدیث کانفرنس نہیں منائی. لیکن آج اہل حدیث یہ ہے فاروق بریلوی صاحب. دیکھیے ان کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت کی، انہوں نے بھی اہل حدیث کانفرنس نہیں منائی. اچھا، حضرت فاروق اعظم نے خلافت کی، انہوں نے بھی اہل حدیث کانفرنس نہیں منائی، ہے نا. حضرت مولا حضرت عثمان غنی انہوں نے خلافت کی، انہوں نے بھی اہل حدیث کانفرنس نہیں منائی. حضرت مولا علی نے خلافت کی، انہوں نے بھی اہل حدیث کانفرنس نہیں منائی. حضرت امام حسن نے کی، انہوں نے بھی نہیں منائی. حضرت امام حسین نے نہیں منائی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نہیں منائی. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 1,24,000 حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، حضرت یزید بن معاویہ، حضرت عمر بن عبد العزیز، حضرت یزید بن معاویہ. یزید لعنتی کافر نے بھی نہیں منائی. بتاؤ، لعنتی کافر نے بھی نہیں منائی. استغفر اللہ، استغفر اللہ.
ایک مسلمان کو کافر ہے، کفر تمہاری طرف پلٹے گا. ابن تیمیہ نے لکھا ہے اپنی کتاب میں کہ یزید نے کعبے پر حملہ کیا. ایک مسلمان کو کافر کہنے سے اچھا تو جو کفر خود ہی کی طرف پلٹے گا. یہ دیکھیے یہ کافر ہو گئے ہیں. فاروق بھائی نے ایک مسلمان کو کافر کہا ہے، اور جو کافر نہیں وہ کفر اسی کی طرف پلٹا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ جس نے کسی مسلمان کو قتل کیا اس نے کفر کیا. اچھا کس کو قتل کیا؟ ہاں کس کو قتل کیا؟ ابن تیمیہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ یزید نے مکہ پر حملہ کیا اور وہاں کے بہت سارے صحابہ کو قتل کیا. اچھا تمہارا ابن تیمیہ لکھتا ہے، تمہارا خدا لکھتا ہے. بھائی پڑھا کرو. تو ہم خدا مان رہے، تمہارا خدا ہے، تم مان رہے ہو نا اپنے خدا کو. خدا لکھتا ہے. ارے بھائی تم مان رہے ہو تمہارا خدا. دیکھیے کافر نے مکہ اور مدینہ پہ حملہ کیا اور بہت سارے ہزاروں صحابہ کرام کو قتل کیا. ابن تیمیہ لکھتا ہے تمہارا خدا، تمہارا شیخ الاسلام. اچھا جو صحابہ کے جو آپس سے جو جنگیں ہوئی ہیں، حضرت معاویہ کی، حضرت علی کی، حضرت عائشہ صدیقہ، تو یہ آپس میں جو قتل ہوئے تو یہ سب کے سب جہنم میں چلے گئے. مطلب نعوذ باللہ، استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ مطلب یہ جو مسلمان جو آپس میں جو ان کے جو یہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے اللہ رب العالمین راضی، ان کو یہ جہنم میں پہنچا رہے ہیں. نہیں، وہ اختلافی مسئلوں پر ہوئے تھے. کیونکہ دونوں طرف سے حق تھے. ادھر بھی حق کی جماعت تھی، ادھر بھی حق کی جماعت تھی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ جو میرا بیٹا حسن ہے مسلمانوں کی تو جماعت میں صلح کروائے گا. تو کون سی جماعت تھی؟ نبی نے تو ان کو مسلمان فرمایا. تو اسی جماعت میں تو یزید بھی ہے. نہیں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی ایک جماعت ہے. اسی جماعت انہوں نے تو خلیفہ بنایا نا. نہیں. اچھا خلیفہ نہیں بنایا انہوں نے؟ ارے جب خلیفہ بنایا نہیں بنایا وہ تو حضرت امیر معاویہ کا فعل ہے نا. ارے صحابی ہے نا، مطلب صحابی نے غلط کر دیا. استغفر اللہ استغفر اللہ. صحابہ گئے، بہت سارے صحابہ، ایک کافر کو بنا دیا خلیفہ اور کافر کے ہاتھ پہ صحابہ نے بیعت کر لی. استغفر اللہ استغفر اللہ، معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ. مطلب کافر کے ہاتھ پہ صحابہ نے بیعت کی. جو قتل عام کیا گیا وہ حضرت امیر معاویہ کی زندگی میں نہیں کیا گیا نا. اچھا مطلب وہ ویسے قتل کر دیتے، وہ تو بعد میں کیا نا. اچھا مطلب معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کافر کو اپنا خلیفہ بنایا تھا نا. کیا نا ایک کافر کو حضرت معاویہ نے. اچھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کافر کو اپنا خلیفہ بنایا تھا نا. اچھا مطلب ان کو معلوم تھا کہ یہ قتل کرے گا، ایسا کہنا چاہ رہے ہو آپ؟ مطلب ان کو معلوم تھا یہ قتل کرے گا پھر بھی خلیفہ بنا دیا، ایسا کہنا چاہ رہے ہو آپ؟ تم ہی تو کہہ رہے ہو نا خلیفہ بنایا نا. میں نے کہا جب حضرت امیر معاویہ نے اس کو اپنا منصب دیا اس وقت اس نے شہدائے کربلا کو، اہل بیت کو، نبی کی اولادوں کو قتل نہیں کیا تھا نا. وہ تو خلیفہ بننے کے بعد قتل کیا اس نے. اچھا کہاں لکھا ہوا قتل کیا اس نے؟ ابن تیمیہ نے خود لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ کہ اس نے مکہ اور مدینہ پہ حملہ کیا اور قتل کر دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو کافر کہا ہے. سند کہاں ہے؟ کتابوں میں موجود ہے، پڑھو. ابھی ارے کیا کتابوں میں موجود ہے؟ تم ایسی ایک مسلمان کے اوپر تہمت باندھ رہے ہو اور تم اسے کافر بنا رہے ہو. اگر وہ کافر نہیں ہوا تو تم تو پکا فاروق بھائی تم جہنم میں کافر ہو تم. ٹھیک ہے، یہ تو پکی بات ہے. کفر تمہاری طرف پلٹے گا اور تم کافر ہو. یہ جو کافر ہے، ایک منٹ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اپنا خلیفہ بنایا اور وہ تابعی ہے اور خیر القرون کے زمانے سے ہے. اور اسی طرح اپنے جو بہت سے اس کو خلیفہ میں لکھا ہے. اور مسلمانوں کی جو حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری خلافت 12 خلفہ تک جو رہے گی نا، دین غالب رہے گا 12 خلفہ تک. کب تک رہے گا؟ یہ اسی میں خلیفہ آتا ہے یزید. محمود عالوسی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یزید نے شراب کو حلال قرار دیا. تو سند پڑھو. سند حسین رضی اللہ عنہ اور ان کی آل و اصحاب کون قتل کروانے کے لیے، کس نے قتل کروانے کے بعد کیا بدر کے موقع پر اور بدر میں نے بدر میں جو میرے باپ دادا شہید ہوئے تھے نا، ان کی موت کا میں نے بدلہ لے لیا. اور اسی طرح کے کفریہ جملے کہے. اسی وجہ سے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے یزید کو کافر قرار دیا. کیونکہ امام احمد کے پاس یزید کے کفر کی مستند دلیل تھی. سند تفسیر روح المعانی پڑھو، جلد نمبر 26 صفحہ نمبر 72. سند پڑھو. سند
حضرت ملا علی قاری حنفی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یزید اور ابن زیاد پر لعنت جائز ہے، کیونکہ بہت سے اماموں نے لعنت کرنا جائز کہا ہے۔ سند کہاں ہے؟ سند رحمۃ اللہ علیہ نے یزید کی تکفیر کی ہے اور یزید کو کافر قرار دیا ہے۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے تو یزید کو خلیفہ بھی مانا ہے، 12 خلفاء میں گنتی کیا اس کو، 12 خلفاء راشدین میں یزید کے بارے میں سوال ہوا، ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو 12 خلفاء میں گنتی کیا ہے۔ یزید کے اوپر لعن طعن کرنا جائز ہے، اور یزید کی محبت اور اس کی جھوٹی شان و تعریف میں اضافہ کرنا یہ کام صرف بدعتی ہی کرے گا، اس کے عقیدے میں فساد ہوگا، کیونکہ یزید میں ایسی باتیں نہ تھی جو ایمان کے مطلب یزید میں ایسی باتیں تھی جو ایمان کے ختم ہونے کا ذریعہ بنے گی اس شخص کے لیے۔ لعن طعن مسلمان لعن طعن کرنے والا نہیں ہوتا ہے، یہ مطلب آپ لوگ مسلمان نہیں ہیں، چلیے بھائی یہ ایک مسلمان کو کافر کہہ رہا ہے، اس کو پھر اسی کی طرف پلٹا، ابھی تک اس نے ثابت نہیں کر پایا وہ کافر، ٹھیک ہے۔ یہ فاروق آج بھائی کافر ثابت ہو گئے، ہمارے فاروق بھائی جو ہیں بریلوی بتائی جاتی ہے یہ کافر ثابت ہوئے آج بھائی۔ فاروق بھائی امام ابن حجر اسقلانی لکھ رہے ہیں، اگر آپ نے واپس سے توبہ نہیں کی اور کلمہ نہیں کیا تو آپ تو کافر ہو گئے ہیں۔ الفسانی رحمۃ اللہ علیہ جو پچھلی صدی کے مجدد تھے، وہ کہتے ہیں کہ یزید بدنصیب بدبخت شخص تھا، یزید نے جو کام کیا وہ کام تو عیسائی بھی نہ کرتا۔ مکتوبات جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 185۔ آپ کے بولنے سے کچھ نہیں، ابھی تک کوئی سند نہیں کچھ نہیں، ٹھیک ہے۔ صحابہ نے دیکھیے ہمارا جو منہج ہے نا وہ صحابہ والا ہے، صحابہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، آپ کا مولوی ہے ارشاد الحق عصری، وہ لکھتا ہے کہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ المتوفہ 241 ہجری یزید کی تکفیر کے قائل تھے۔ سند کہاں ہے؟ سند لکھتا ہے، سند کہاں ہے؟ پکڑو۔ پھر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، سنیے اب چلیے بہت ہو گیا نا تمہارا، آپ صحابہ آ جائیے، صحابہ کی طرف آ جائیے، آئیے دین کی طرف آئیے نا۔ لکھتے ہیں حضرت کہ یزید اور اس کے ساتھیوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری اور اہل بیت کی دشمنی کا جھنڈا بلند کیا اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو ظلم کے ساتھ شہید کر دیا۔ آپ سنو نا حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، ارے جو اس کا زمانہ نہیں پہ جو اس کے زمانے میں تھے، سنیے اب سنیے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جو حضرت یزید کی بیعت توڑے تو وہ ابن کثیر، جس کی آپ تفسیر ابن کثیر پڑھتے ہو نا، وہی ابن کثیر لکھتا ہے کہ کربلا میں ظلم و ستم کے بعد یزید نے مسلم بن عقبہ کو اپنا ایک لشکر دے کر مدینہ شریف پر حملہ کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ 3 دن تک مدینہ تم پر حلال ہے، جو چاہو کرو۔ سند کہاں ہے؟ مدینہ والوں کے ساتھ مسلمانوں کا مال لوٹا، عورتوں کی عزت لوٹی، بچوں کو قتل کیا۔ یزید نے مدینہ پر وہ ظلم عظیم کیا جس کا بیان دیکھیے یہ اب ان سے جو سند پوچھی جا رہی ہے نا تو یہ اب سند نہیں بتا رہے، آپ سنیے صحیح بخاری سن لو نا بھائی، اب تو بے سند باتیں کر رہے ہیں نا، ہم تم کو حوالہ دیتے نا۔ کتاب ہے کہ آپ کا دوسرا وہابی مولوی ابن، ایک تو وہ ارشاد الحق، یہ وہابی تو نہیں تھے، ان کے بارے میں مشکوک ہے حالات، لیکن تفسیر ابن کثیر آپ پڑھتے ہو، آپ ہی لوگ چھاپتے ہو۔ ہاں سنو نا فاروق بھائی، ہو گیا تمہارا بول کے تو سنو نا، کثیر نے لکھا، فاروق بھائی ہو گیا تمہارا بھڑک نکل گئی، اب سنو نا۔ نہیں اور حوالہ چاہیے نا، کون سا حوالہ؟ نہیں سند چاہیے، سند امام ابو فراز سند کہاں ہے؟ حوالہ مانگا ہی نہیں ہم نے، آڈیو عوام سنے گی تو فیصلہ کرے گی۔ یہ مبارک سر انور اور ان کی آل کو لے جایا گیا، جب ان اونٹوں کو ذبح کیا بے سند باتیں بیان کر رہے فاروق بھائی، کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک تم سند نہیں بیان کرو گے، کوئی مطلب نہیں۔ تم یہ کہانی قصے تمہارے مولانا یہ جھوٹ باندھ کے گالیاں دے کے امام قاضی ایاز مالک، تمہارا کوئی مطلب نہیں ہے فاروق بھائی، تمہارا تم ایسے بڑبڑ کرتے رہو بے سند باتیں، ٹھیک ہے؟ انصار صحابہ اور مہاجر صحابہ، تم کوئی مطلب نہیں ہے فاروق بھائی تمہارا بول کے، تم ٹائم پاس کر رہے ہو بس، حضرت امام قاضی ایاز کچھ نہیں، تم ٹائم پاس کر رہے ہو۔ ابن تیمیہ نے لکھا ہے کہ وہ سچے عاشق رسول تھے، تم ٹائم پاس کر رہے ہو بس فاروق بھائی، قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ علیہ ٹائم پاس۔ فاروق بھائی جو ایک مسلمان کو کافر کہا، یہ خود کافر ہو چکے ہیں، ان کی طرف پلٹ چکا ہے۔ امام احمد بن حنبل نے کافر ان کے یہ بھائی یہ تو توبہ نہیں کریں گے فاروق بھائی، ان کا تو مطلب معاملہ ڈگمگ ہے۔ مطلب امام احمد بن حنبل کو آپ کافر کہہ رہے ہیں؟ سند کہاں ہے؟ سند تو اپنے مولوی کی داڑھی کھینچو اور سند کہاں ہے؟ سند کہاں ہے؟ سند کیوں نہیں لکھا تو نے؟ ہاں سند کہاں ہے؟ ارے اپنی مولوی کو اٹھا کے پٹکو، بولنا وہ ہم دیکھ لیں گے، تم بتاؤ نا تم سند کہاں ہے؟ ارے تیرے دیکھیں باتیں آپ سنو، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، صحیح بخاری کتاب ہے نا جس کو تم لوگ ہی چھاپتے ہو، منہاج السنہ کر کے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 5
ابن تیمیہ کیا لکھتا ہے معلوم ہے؟ وہ لکھتا ہے کہ یزید نے 3 دن تک مدینہ شہر کو لوٹا. وہاں کے یہ فاروق بھائی ہیں، ان کی بڑی بڑی دکان، یہ ایک مسلمان کو کفر کافر کا ہے، کفر ان کی طرف پلٹا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جو کسی مسلمان کو کافر کہے تو اگر کافر نہیں ہوا تو کفر اسی کی طرف پلٹے گا. اب دیکھیے یہ حضرت کیا جن کے بارے میں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ آزاد تھے یا غلام. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اپنے خاتمہ لڑکوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنا، آپ نے فرمایا ہر خون سے بھر گئی. غدر کرنے والے کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا کھڑا کیا جائے گا اور ہم وہ شخص یزید کی بیعت اللہ اس کے رسول کے نام پہ کی ہے اور میرے ظلم میں کوئی اور کعبے کو آگ لگا دی. غدر اس سے بڑھ کر نہیں کہ کسی شخص سے اللہ اس کے رسول کے نام پر بیعت کی جائے پھر اس سے جنگ کی جائے. اور دیکھو مدینہ والے تم میں جو کوئی یزید کی بیعت توڑے اور دوسرے سے بیعت کرے تو مجھ سے نہیں، اس کا کوئی تعلق نہیں رہا، میں الگ ہوں. صحیح بخاری 711 یہ ہے. تمہارے سب سے بڑے خدا ہیں نا جو یہ سنیے صحابہ رضی اللہ عنہ اللہ تعالیٰ کی راضی ہے. کتاب ہے وہ ہم نہیں چھاپتے، وہ سند چاہیے نا، سند نہیں ہے نا تمہارے پاس. ارے تو تم نے چھاپا نا تو بے سند کتاب چھاپی کیوں؟ ہاں سند نہیں نا کی کتاب چھاپی کیوں تم نے؟ ہاں سند نہیں ہے تمہارے پاس فاروق بھائی. ارے منہاج السنہ کتاب تمہاری ہے کہ میری ہے؟ سند کہاں ہے سند؟ ارے تو تم کو بتانا ہے سند. ہاں سند کہاں ہے؟ تم لوگوں نے سند کہاں ہے؟ سند کہ ہم نے چھاپی. ہاں سند کہاں ہے؟ ارے چھاپا کس نے؟ صحیح بخاری 711 کتاب ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورضوا عنہ. کس نے چھاپا؟ ہاں صحیح بخاری کتاب کس نے چھاپا ہے؟ صحیح بخاری منہاج السنہ کتاب کس نے چھاپا ہے؟ صحیح بخاری امام بخاری اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت نازل فرمائے ان کے اوپر. وہ لے کے آئے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جو یزید سے بیعت توڑے تو مجھ سے اس کا کوئی تعلق نہیں. تو پھر یزید اپنا ابن تیمیہ جھوٹا ہو گیا. پھر ہاں ابن تیمیہ جھوٹا مکہ یزید کا. ارے بھائی وہ جھوٹا ہو جائے، اب ہم صحابہ دیکھیں گے نا، صحابہ کو تھوڑی نا چھوڑ دیں گے. وہی تو بات ہے. پھر ابن تیمیہ کو بولو بھائی یہ جھوٹا انسان ہے، بولو. ہاں سند کہاں ہے تمہارے پاس؟ انسان ہے. ہاں اس کی کتاب ہے. ہاں اس کی کتاب ہے. ان کی اجتہادی غلطی ان کو، جیسے تم غلطی ہے ان کی. کافر تو نہیں لکھا نا انہوں نے. ارے اس نے لکھا کافر تمہاری طرح کافر تو نہیں کہا نا، تم نے تو کافر کہا ہے. تیمیہ نے لکھا کہ صحابہ کرام کو قتل کیا. کافر کہا ہے. مدینہ شریف کی جو عورتیں ہیں ان کی عزت لوٹی. اس کے بعد سند کہاں ہے؟ سند نہیں ہے نا فاروق بھائی، تمہاری طرح کافر نہیں کہا نا. تم تو کافر کہنے والا کافر کہا کیا؟ البدایہ والنہایہ بھی تمہاری کتاب، منہاج السنہ بھی تمہاری کتاب. کافر کہاں لکھا ہے اس میں؟ تم نے کفر لگایا نا. کفر ثابت نہیں کر پائے نا، کفر تمہاری طرف پلٹا نا، تم کافر ہوئے نا فاروق بھائی. ارشاد الحق عصری آپ کا یہ ہے نقل کیا ہے کہ امام احمد بن حنبل نے اس کو کافر کرا دیا. کس نے؟ امام احمد بن حنبل نے. کس نے؟ سند کہاں ہے؟ وہ تو آپ کا مولوی نہیں نا، تم تو کافر ہو گئے نا بھائی. فاروق بھائی اپنا مطلب ایمان کا اگر مسلمان چاہتے ہو آپ رہو تو اپنے. معاذ اللہ کافر ہو گئے. ہاں ہاں وہ کہاں سند کہاں ہے؟ وہ لعنتی کے چکر میں تم نے امام احمد بن حنبل کو کافر کر دیا. کس کو؟ ارے بھائی وہ امام احمد بن حنبل سے بڑے یزید تابعی ہے، تابعی سمجھے کیا؟ کافر ہے وہ جس کے ہاتھ صحابہ نے بیعت کی وہ کافر تھا. استغفر اللہ استغفر اللہ. وہ تو زور اس کے ظلم سے تنگ آ کر کی. بولے صحابہ لوگ اس کے ظلم سے ڈر گئے. صحابہ کا ایمان کمزور تھا. ہاں صحابہ کا ایمان کمزور تھا، تمہارا ایمان بہت زیادہ ہے. ہاں اچھا اس کا مطلب ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ سے جو معاہدہ کیا تھا، صلح حدیبیہ کیا تھا، تو معاذ اللہ حضور کا صلح کیا تھا کیا؟ صحابہ نے کون سا صلح کیا تھا؟ استغفر اللہ. ہاں صلح کیا تھا صحابہ نے؟ کون سا صلح تھا بتاؤ تو، کون سا صلح کیا صحابہ نے؟ ارے بیعت کی بیعت. جاہل انسان. استغفر اللہ استغفر اللہ. حدیبیہ کے مقام پہ جو صلح کی گئی بیعت کی تھی اللہ کے رسول نے. بیعت کی تھی، مسلم نے مکہ کی بیعت کی تھی. صلح کی تھی. ہاں بیعت کی تھی. حضور نے ان سے صلح کی، ان سے بیعت کی تھی. بیعت تو تیرے نزدیک تو بیعت کی تھی. ایمان ہی کمزور ہو گیا. بیعت کی تھی بیعت. منافق بھی اللہ کے رسول سے ہاتھ پر بیعت کیا تھا. اچھا مسلمان مانے تھا. نہیں بات تو وہ ہے ہی نہیں. اب جو اس نے یزید پہ لایا تو عبداللہ بھائی اسی کے خدا نے اس میں نا یزید کی کرتوتیں بیان کر دی. احمد بھی اپنا احمد رضا کیا کہتے ہیں؟ احمد رضا کیا کہتے ہیں؟ چلو احمد رضا پا جاتے. احمد رضا صاحب کیا کہتے ہیں؟ پہلے یزید ہاں یزید کو کیا کہتے ہیں؟ احمد رضا کیا کہتے ہیں؟
यजीद पे रहो पहले। यजीद पे ही रह रहा हूँ। अहमद रजा ने क्या कहा यजीद को? इब्न तैमिया ने क्या कहा? अरे भागा ना, ये अहमद पे नहीं आएगा, अहमद रजा पे नहीं आएगा। यजीद ने छोड़ दिया, लात मार दिया, जूते लगा दिया अहमद रजा को। इब्न तैमिया को लात मारा, जूते मारा, चप्पल मारा। फतावा रिजविया में क्या कहा? अरे मिनहाजुल सुन्ना भी तुम्हारी किताब है, मतलब सुन्नतों वाली किताब। वो कहता है कि मैं उसको काफिर नहीं कहता, वो काफिर नहीं मानता उसको, और तू काफिर कह रहा है। और जो काफिर को काफिर नहीं माने वो खुद काफिर। ले उसको फिर तेरी तरफ फिर से पलटा, ये तो तू काफिर है तो अहमद रजा काफिर है। इमाम अबू हनीफा ने उसको काफिर नहीं कहा है, परेशान किया है। और हम इमाम अबू हनीफा के मुकल्लिद है, इसलिए आला हज़रत का कौल है। हाँ तो इमाम अबू हनीफा को नहीं मानता है ना, लेकिन उन्होंने मुसलमान भी नहीं माना है। हाँ काफिर तो नहीं माना ना, तू तो काफिर कह रहा है, तू तो गया ना, कहानी खत्म हो गई ना, तू काफिर कहा ना तूने। ये काफिर तो हो ही गया। आज देखिए अच्छा सामईन, ये फारूक बरेलवी आज ये काफिर साबित हुआ। कैसे? इमाम अहमद बिन हम्बल ने काफिर क्या कहा? किसने? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हें काफिर नहीं कहा, अहमद रजा ने उसे काफिर नहीं कहा। हाँ मुसलमान भी नहीं था, तो तू भी कह ले ना, वो मुसलमान था ना वो काफिर था, तू तो ताबई कह रहा है उसको। अरे ताबई तो था ना। अच्छा ये आज काफिर हो गया। ले अस्तगफिरुल्लाह माननी पड़ेगी ना उसको, मुसलमान मानना, उसको काफिर मान। कोई नहीं था। अरे तो काफिर मान रहा है ना तू। इब्न तैमिया की बात मानता है, तो इब्न तैमिया के नजदीक उसने सहाबाए किराम का इमाम अबू हनीफा ने उसे काफिर नहीं माना, अहमद रजा ने काफिर नहीं माना। ये उनसे बड़ा आज मुज्तहिद पैदा हो गया है, उनसे बड़ा इमामों का इमाम कौन है? फारूक बरेलवी। हम्बल ने काफिर कहा है। तो इमाम कुछ नहीं, तेरे पास सनद भी नहीं है, और आप छोड़ के इमाम अबू हनीफा को लात मार के इमाम अहमद की तरफ पलटा, भागा। मतलब तूने इब्न तैमिया को लात मारा, इब्न तैमिया को लात मारा ना। अरे हम मुकल्लिद है क्या किसी के? तो फिर किताबें जलाओ उसकी। जला दे, लगा दे आग। तो एक काम का फतावा रिजविया को आग लगा दे, उसमें लिखा है यजीद को मैं काफिर नहीं कहता। ले तू काफिर कह रहा है। जो छापा है, और जो तुम्हारा खुदा, तुम्हारा शेखुल इस्लाम, तुम्हारा खुदा अहमद रजा, तुम्हारा खुदा है भाई। हाँ तुम्हारा खुदा अहमद रजा है ना, कि नबी है क्या है? सुनो फारूक साहब, हमारा अल्लाह खुदा है। हाँ तुम्हारा खुदा जो अहमद रजा है या नबी है, हाँ तुम्हारा खुदा तुम्हारा अहमद रजा हो या इमाम अबू हनीफा हो या इमाम अहमद बिन हम्बल हो, तुम्हारे खुदा हो, तुम्हारे रसूल हो, जो भी तुम मानते हो उनको, ठीक है? आपके खुदा ने जो लिखा वो झूठ लिखा ना, ये कहना चाह रहे हैं ना आप, आपका खुदा झूठा था। इब्न तैमिया, आज तुमने खुदा किसको बनाया मालूम है? आप अहमद बिन हम्बल को बनाया है। वो झूठा था ना। आप अपने खुदा अहमद रजा को आज छोड़ के भागे हो, अबू हनीफा को भी छोड़ के भागे। आपने अपने खुदा इब्न तैमिया को छोड़ा, हम एक अल्लाह को मानने वाले हैं, ठीक है? को छोड़ा, तीन खुदाओं को छोड़ दिया तुमने। अपने बताओ, हम मुसलमान हैं, ठीक है, एक अल्लाह को मानने वाले। तुम तो अभी इस वक्त किसको खुदा बना के बैठे हुए मालूम हो? मुनाफिक। तुम्हारा खुदा कौन है मालूम है इस वक्त? अहमद बिन हम्बल, इमाम इब्न तैमिया, इब्न तैमिया है, इरशादुल हक कसरी, तुम खुदा बनाए हो, तुम चिपटे हुए हो। काफिर मानते हैं, हाँ इनको काफिर मानते हैं। किसको? इमाम अहमद बिन हम्बल को काफिर मानते? अस्तगफिरुल्लाह, नऊजुबिल्लाह, नऊजुबिल्लाह। हंसने से वो अपनी हार चुकती नहीं है। इमाम अहमद बिन हम्बल को काफिर माना, यजीद बिन मुआविया को काफिर, दो हो गए। को काफिर माना, इब्न तैमिया को काफिर माना, इब्न अब्दुल वहाब नजदी को काफिर माना, और जो खुद काफिर साबित हो गया तू। वो सब काफिर हैं। चल तेरा काम हो गया है फारूक, ठीक है? मतलब इमाम अहमद बिन हम्बल को तूने काफिर कह दिया माज़अल्लाह। हाँ तू काफिर कह रहा है उनको? मैं हाँ तूने काफिर कहा अभी। तो मैं खुद काफिर हो जाऊंगा। अगर इमाम अहमद बिन हम्बल को मैंने काफिर कहा तो मैं खुद हो जाऊंगा। हाँ तो ऑडियो सुन लेना, तू काफिर है ही है। तो खुद अपने आप को इकरार किया है यजीद बिन मुआविया को काफिर कह के, ठीक है? तो काफिर तो साबित हो गया है। हमने किसी के ऊपर, हमारा जो मनहज है ना, किसी को, ठीक है, हम तकफीरी नहीं है, हम तकफीरी नहीं है, हम तकफीरी नहीं है। तुम तकफीरी हो, तुम लोगों को काफिर बनाते हो, हम लोगों को मुसलमान करते हैं। तुम्हारे और हमारे मनहज में ये फर्क है, तुम लोगों को काफिर बनाते हो। हाँ तुम तकफीरी हो, तो काफिर बनोगे, हाँ तुम तो मुसलमानों को मुशरिक बनाते हो। और हम मुसलमान हैं, हम लोगों को मुसलमान करते हैं, लोगों को तौहीद की दावत देते हैं, ठीक है? और तुम लोगों को काफिर बनाते हो। और तुम्हारा मनहज ये है कि तुम तकफीरी हो, बनाते हो। हाँ मुशरिक बोलते हो ना मुसलमानों को।
तो तुम्हारा मनहज तो ये है कि मुसलमानों को मुशरिक, काफिर नहीं बना रहे ना हम। तो मुशरिक तो बना रहे हो ना। हाँ मतलब तुम्हारा मनहज मुशरिक बनाना है लोगों को। क्या मुशरिक को हम बनाते नहीं है, हम उनको उनके जो शिर्क जो कर रहे हैं और बिदअत जो कर रहे हैं उनको बताते हैं। जवाब वही है कि जो तुम कुफ्र कर जो शिर्क है ना उसका शिर्क और वो शिर्क और बिदअत दिखाते हैं कि तुमने ये जो तुम कर रहे हो ना, करते हो, जो तुम बिदअत करते हो, जो तुम शिर्क करते हो, हम तुमको बताते हैं कि भाई तुम काफिर हो, तुम ये कुफ्र कर रहे हो, मत करो ये कुफ्र। अच्छा हम भी तो वही कर रहे हैं ना। हाँ क्या कर रहे हो? अपनी बात आई तो तावील करोगे, हाँ, दूसरे की बात को डायरेक्ट लोगे। हाँ यजीद बिन माविया को काफिर कह के तुम कौन सा दीन का काम कर रहे हो? अहमद बिन हम्बल ने काफिर कहा है। तो सनद कहाँ है? अच्छा, इतने बड़े इमाम ने गलत कहा और तू सही कह रहा है। हाँ अस्तगफिरुल्लाह। क्या हुआ? तेरा जैसा चिरकुट सही है और इमाम अहमद बिन हम्बल गलत है। कौन चिरकुट? चिरकुट तो वो अहमद रजा खुद कह रहा है ना, हमसे काफिर नहीं कहते हैं। वो तो तुम्हारे मौलवी ने उनको खुद इमाम कहा है, आलिम कहा है। किसको? वो सब जाने, तुम्हारे कहने से क्या होता है? अहमद रजा खुद कहता है मैं काफिर नहीं मानता, अब तू काफिर मान रहा है। अब बड़ा तू बड़ा है कि अहमद रजा बड़ा है? नहीं मानता। हाँ ना काफिर मानता हूँ ना मुसलमान मानता हूँ। अरे तू काफिर नहीं मानता है ना, तू तो काफिर मान रहा है ना। अब तू बता, तू बड़ा है कि अहमद रजा साहब जो थे वो बड़े थे? बताइए ना। इमाम अहमद बिन हम्बल बड़े हैं। हाँ इमाम अहमद बिन हम्बल बड़े हैं। अच्छा इमाम अहमद बिन हम्बल बड़े हैं, इमाम अबू हनीफा से भी बड़े हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल बड़े हैं। इमाम अबू हनीफा से बड़े हैं। अहमद रजा से बड़े हैं वो। अहमद अबू हनीफा से बड़े हैं। इमाम अहमद रजा से बड़े हैं। इमाम अबू हनीफा से बड़े हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल जो हैं इमाम अबू हनीफा से बड़े। इमाम अहमद रजा से बड़े हैं। अच्छा इमाम अबू हनीफा से बड़े। इमाम अहमद रजा से बड़े हैं। इमाम अबू हनीफा से बड़े हैं। इमाम अहमद रजा से बड़े हैं। अटक गई अटक गई, नहीं उगल सकता, ना निकल सकता ना उगल सकता है। चल तेरा काम हो गया। आज इमाम अहमद बिन हम्बल ये इमाम अबू हनीफा से बड़े है ना, बोल बड़े हैं। तो काफिर कहा। अरे सनद भी नहीं तेरे पास, कुछ नहीं है तेरे पास में, तू काफिर हो गया है। ठीक है, तू अपने खुद के फतवे से तू खुद मुफ्ती भी नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है, और लोगों को काफिर बना रहा है। आखिरी जो है आपका मौलवी, तेरा किताब में ये तेरा बाबा पकड़ के मारो, ठीक है, अहमद रजा मर गया होगा, वो काफिर नहीं कह पाया। मिट्टी में मिल गया होगा, सड़ गल हाँ गया, वो काफिर नहीं कह पाया। तू आज का तेरी कोई औकात नहीं है, तू काफिर कह रहा है। मुसलमान साहबई जिस पे साहबा ने बैत की, हाँ तू भोकेगा आ जाके। हाँ अहमद बिन हम्बल का कौल नकल कर रहा हूँ। अरे सनद कहाँ है तेरे पास? इमाम अहमद बिन हम्बल का कौल सनद कहाँ है तेरे पास? क्या है, क्या सनद है? किताब खरीदो पढ़ो। हाँ सनद कहाँ है? कुछ नहीं है तेरे पास। अरे किताब खरीदो पढ़ो यार तू, तेरा काम हो गया ये आज काफिर बना रहा है। किसको? मुसलमानों को। किसको बना रहा है? इमाम अहमद बिन हम्बल का कौल। अच्छा इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम अहमद कहाँ बिन सनद हम्बल है? का कौल है। हाँ कहाँ सनद है? तो किताब पढ़ो, खोलो। हाँ सनद साबित करो ना। तो पढ़ो, उठाओ। हाँ पढ़ो। क्या पढ़ो? खरीदो किताब, पढ़ो। सनद कहाँ है? सनद तुम बता रहे हो ना, दावा तुम्हारा, दलील तुम दोगे, सनद कहाँ है? सनद पेश करो। अरे पढ़ो ना। हाँ मौलवी इरशादुल्लाह कसरी ने जो लिखा है अपने किताब में, तो सबसे पहले तो उसकी दाढ़ी पकड़ के नोचो कि तूने सनद क्यों नहीं लिखा भाई। अरे तो हदीसों में जो मेरा तो मौलवी है ही नहीं वो। हाँ इरशादुल्लाह कसरी जो है वो तेरा मौलवी है, मेरा तो है ही नहीं। तो तेरे मौलवी ने खुद इकरार किया है। और सनद नहीं लिखी ना, सनद कहाँ है? पढ़ दो ना, जो लिखी सनद वो बता दो ना। वो जो तेरा मौलवी था, हाँ तो हाँ पढ़ दो ना। उसको तेरे लाखों करोड़ों अहले हदीस उसको फॉलो करते थे। हाँ अहमद रजा को तुम फॉलो नहीं कर रहे हो। अभी फॉलो नहीं करता है। तू फॉलो नहीं कर रहा है, अहमद रजा को नहीं मानने वाला है। ये अहमद रजा को लात मार के आज इमाम अहमद बिन हम्बल, जिसकी कोई सनद नहीं पेश कर पा रहा है, वहाँ भागा पर चिमटा हुआ है। बिन हम्बल को माज़अल्लाह लात मारा। तूने मारा है ना? किसको मारा है? अहमद रजा को मारा है ना। आज किसको चिमटा हुआ है? अहमद बिन हम्बल को चिमटा हुआ है ना आज। मतलब तूने इमाम अहमद बिन हम्बल को लात मारा? माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने कहा मारा है? अभी तेरी बातों से साबित हो रहा है। जिसकी बात मैं तो कह रहा सनद पेश कर, हम तो मानने को तैयार बैठे हैं, तो सनद नहीं पेश कर रहे ना। हाँ तो किताबें खरीदो, पढ़ो, पैसे सबसे पहले अपने मौलवी। तू तो झूठ बांध रहा है ना, सनद कहाँ है? ठीक है, अबे वो तो तेरा मौलवी। और आप तो तेरी किताब पर वो बता रहे हैं, तेरे अहमद रजा की किताब फतावा रिजविया में पढ़। फतावा रिजविया में अहमद रजा साहब लिखते हैं कि मैं यजीद को काफिर नहीं कहता हूँ, और तू यजीद को काफिर कह रहा है। ठीक है, तेरा मौलवी जो इब्ने तैमिया है वो लिखता है कि यजीद ने सहाबाए किराम का कत्ल किया। अहमद बिन हम्बल को चिमटा हुआ है। अहमद रजा साहब जो हैं तुम्हारे इमाम जो हैं, ये अहमद रजा साहब तुमसे तू बड़ा है इमाम अहमद रजा से।
ارے تیرے امام نے لکھا ہے, میں نے تو احمد رضا سے بڑا ہے بھائی تو فاروق. اور ابن تیمیہ نے یہ بھی لکھا کہ یزید نے کعبے یہ پر حملہ احمد کیا. رضا کو اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ یزید بن معاویہ کو کافر کہہ سکے. یہ آج کا کعبے کے یہ اوپر پتھر منجمد جو ہوتی ہے نا, مسلمانوں کو کافر کہہ رہا ہے, وہ بھی صحابہ جس کے ہاتھ میں بیعت کی ہو, وہ تابعی کے اوپر خیر القرون. کعبہ شریف کے غلاف کو جلایا. ہاں یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, تیرا ابن تیمیہ لکھ رہا ہے کہ یزید نے کعبے کو جلایا. تیرا ارے بھائی تیرا مولوی امام احمد رضا. ابن تیمیہ. ہاں احمد رضا. احمد رضا کہاں؟ ہاں بھائی اماموں کو امام ہے, تمہارا سب سے بڑا بھگوان ہے اس وقت, وہ سب سے بڑا. آپ کے بھگوان نے یہ لکھ دیا, بتائیے آپ کے بھگوان وہ کافر نہیں کر پائے تو تو کافر کرے گا یار فاروق بھائی. اچھا مطلب آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کعبے پہ جو حملہ کرے, کعبے کو جو جلائے وہ مسلمان ہے, ایسا کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ کہاں ہے سند تیرے پاس؟ وہ تو ابن تیمیہ کی کتاب ہے منہاج السنہ. ہاں اب تو ابن تیمیہ کو پکڑ کر کے اس کی قبر میں جاؤ. تم لوگ احمد رضا کو پکڑو اور دوڑاؤ اس کو, جس سے اسے کافر نہیں کہہ پایا. ابن تیمیہ کی اپنے بھگوان کی پکی قبر جو کافر کہا ہے, اس میں کافر لکھا ہے. کو نکالو اور پوچھو کہ کافر کہا ہے, کیسے لکھا بے؟ ہاں کافر کہا ہے اسے. ہمارے بھگوان یزید کو ایسا غلط کیوں لکھا, ایسا پوچھو نا اس سے. وہ مسلمان ہے یزید بن معاویہ رحمت اللہ علیہ, اللہ رب العالمین کروڑوں رحمت نازل کرے. مطلب کعبہ شریف پہ جو حملہ کرے, کعبہ شریف کو جو جلائے, کہاں ہے سند, کہاں ہے, کیا ہے تیرے مولوی کی کتاب؟ کچھ نہیں ہے. ہاں جس کے ہاتھ پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رضوا عنہ, جس کے ہاتھ پر صحابہ جیسے عظیم جماعت نے بیعت کی. پھر تو ابن تیمیہ تو پھر تو صحابہ کے خلاف ہو گیا. ہم صحابہ کو مانے کہ تیرے تیرے کو مانے بے, ہم صحابہ مانے, ماں آنا علیہ و صحابی. چل مطلب ابن تیمیہ کافر ہو گیا صحابہ کے خلاف جا کر کے. ارے کہاں ہو گیا کافر, کہاں ہے؟ تو کافر تو ہے. منہاج السنہ میں کافر کہاں ہے, کہاں کافر کہاں ہے؟ منہاج السنہ میں تو اس نے لکھا کافر کہاں ہے؟ استغفر اللہ, ایک کفر تیرے طرف بھی پلٹے گا. ایک کافر تو ہے, تو پکا کافر. یہ ہاں کافر لکھا ہے, کافر لکھا ہے. ابے احمد رضا نے کافر نہیں کہہ پایا, تیرا باپ احمد رضا, سمجھا گیا؟ اور تو آیا کافر بنانے. جا تیرا کام ہو گیا, بھاگ گیا لگتا. ہاں 52 منٹ کی اس کی آڈیو ہو گئی ہے فاروق بریلوی کی.